بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک قرآنی دعا بتاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اے اللہ، اے دلوں کو پھیرنے والے، میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ. ترمذی کی حدیث ہے. پھر سن لیں. اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. صدق اللہ العظیم. آپ دوستوں نے اس دعا کو صبح و شام ضرور پڑھنا ہے تاکہ اللہ تعالی ہم سب کو دین پر ثابت قدم رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.